किया है, हुआ तो चला गया, चला मगर आज हमारा बच्ची के साथ हुआ है, कल और बच्ची के साथ भी हो जाते थे। अगर हम खामोश बैठेगा तो ये ऐसे चलता रहेगा। हमको चाहिए कि 5 मुजरिम को पकड़ के कुलिया फांसी दे, हमको इंसाफ चाहिए। देखिए, कोई नहीं समझ सकता माँ के दिल का, कोई नहीं समझ सकता। माँ भी तक रो रही है, उसका आवाज कौम की बेटी डॉक्टर आफिया सिद्दीकी की हमशीरा और आफिया मूवमेंट की रहनुमा डॉक्टर फौजिया सिद्दीकी ने पीर बुखारी कॉलोनी हसन स्क्वायर की रिहायशी 5 साल कमसन बच्ची मकतूला मरवा के लवाकीन से ताज़ियत करने उनकी रिहाइश गाह गयी। इस मौके पर इनके हमरा पासबान डेमोक्रेटिक पार्टी के चेयरमैन अल्ताफ शकूर, सीनियर वाइस चेयरमैन आजम मिनहाज, PDP कराची के जनरल सेक्रेटरी सरदार जुल्फिकार, खालिद सिद्दीकी एडवोकेट, अतीकुर रहमान महसूद, कलीमुल्ला, इमदाद हुसैन, शाहिद सिद्दीकी, मेहबान कराची के मरकजी जनरल सेक्रेटरी नदीम अनवर, मरकजी PRO सैयद उवैस अली शाह बुखारी, PTI साउथ के रहनुमा असद अली शाह दीगर भी मौजूद थे। मरवा के वालिद उमर सादिक और दादा शेर रहमान ने डॉक्टर फौजिया सिद्दीकी को इस अलमनाक सानिये की तफसीलात से आगाह किया और हुकूमत से फौरी इंसाफ का मुतालबा किया। डॉक्टर फौजिया सिद्दीकी ने कहा कि मरवा के घर वालों पर जो कयामत गुजरी है, इस कर्ब को कोई महसूस नहीं कर सकता है। उन्होंने कहा कि मुल्क भर में खवातीन के साथ जो कुछ हो रहा है वो हुकूमतों और इंतजामिया की मुकम्मल नाकामी है। 17 साल कबल आफिया के 3 कमसन बच्चों समेत अगवा पर खामोशी ने आज हर घर में माओ बहनों और बेटियों को गैर महफूज बना दिया है। लाहौर में यतीम बच्चियों की पनाहगाह दारुल अमान का शाना, लाहौर मोटरवे पर एक माँ का बच्चों के सामने रेप, तानिया कासखेली का जबरी शादी से इनकार पर घर में घुसकर कत्ल और मुल्क भर में कमसन बच्चों का अगवा, रेप और कत्ल हमें दावत फिक्र दे रहा है कि ऐसा क्यों हो रहा है। उन्होंने कहा कि मरवा के लिए ताज़ियत के लिए आने वाले इस बात का ख्याल रखें कि गमज़दा खानदान पर क्या गुजर रही होगी, गम के इन अयाम में इनका गुजर बसर किस तरह हो रहा होगा। उन्होंने मुतासर खानदान को इस सदमे से बाहर निकलने के लिए हर तरह की तिब्बी इमदाद की यकीन दहानी कराई है। डॉक्टर फौजिया ने मुतालबा किया कि वो मरवा के कातिलों को फौरी गिरफ्तार और किफ़ेरे किरदार तक पहुंचाया जाए। डॉक्टर फौजिया का इस मामले में कहना था कि देखिए, मैं समझती हूँ कि ये केसेस हमारा माशरा ही बिगड़ता जा रहा है, चूँकि हर कोई एक एनार्की की कैफियत हो गई है। सब समझते हैं कि हम छूट जाएंगे, जहाँ भी किसी को पैसे दे के, किसी को धमकी दे के, किसी न किसी तरह से मुजरिम छूट जाता है। देखें, कातिल जो है वो बरी हो जाते हैं और जो जितना मासूम होता है बेचारा, वो जो है आफिया को देख लें, और जितने मासूम होते हैं वही बेचारे बंद पड़े होते हैं, उनकी कोई सुनाई नहीं होती। तो एक तो ये कि हमारी इम्प्लीमेंटेशन कवानीन की प्रॉपर नहीं है। दूसरे, इस किस्म के जुर्म, ये इतने संगीन जुर्म है। दिस इज़ नॉट जस्ट मर्डर, ये जो है ये एक नन्ही सी बच्ची के साथ ज़्यादती, ये सिक है। दिस इज़ अ सिक माइंड, और उसको छोड़ा नहीं जाता, ये कैद नहीं किया जाता। इसको ज़ाहिर है कैपिटल पनिशमेंट देनी है, और ये अगर सबके सामने दी जाएगी तो 2-3 के बाद ये वाक़यात ख़त्म हो जाएंगे। बट पीपल नीड टू सी कि दिस इज़ रॉन्ग एंड माशरा नीड्स टू चेंज, हमारी थॉट प्रोसेस नीड्स टू चेंज। ये इतना सिक, इस बच्चे में क्या जान, क्या दम, क्या हम, उस मर्द हो, औरत हो, जो भी जिसने, बट द थिंग इज़ कि इट्स अ सिक माइंड, कोई नॉर्मल माइंड ये नहीं सोच सकता। तो सज़ा बहुत संगीन होनी चाहिए, मैं ये समझती हूँ। और मैं ये समझती हूँ कि एक वजह इसकी जो है ना, हमारी सोसाइटी में, कि हम अपने तना खाने तख्ती से मशरिक़ का, हम अपने मशरक़ी इक़दार को, हम अपने इस्लामी इक़दार को हमने भुला दिया है, हमने पसे पुश डाल दिया है, हम कुरान से दूर हो गए। ये वजह है कि हम पस्त से पस्तर होते जा रहे हैं। लेकिन डोंट ब्लेम द विक्टिम प्लीज़। और ये है कि हुकूक सबके हैं, ठीक है, इंसान है, उसके हुकूक हैं, लेकिन कातिल ने कत्ल करने से पहले ये नहीं सोचा कि ये सज़ा है कत्ल की।
اب جب وہ پکڑا گیا تو اس کو اپنے حقوق یاد آ رہے ہیں. جس وقت وہ اس کو مار رہا تھا اس وقت اس نے نہیں سوچا تھا, رائٹ, پری میڈیٹیٹڈ تھا. یا دیکھیں حقوق تو اس کو ملے کہ جو کہ ایک امپلس میں کر دیا یا ایک غصے میں یا ایک اس میں غلطی سے ہو گیا, ٹھیک ہے, تو آپ حقوق کی بات کریں. لیکن یہ تو جان بوجھ کر, یہ تو پلان, دیکھیں پورا اتنی سی بچی کے اوپر رحم بھی نہیں آیا. یہی نہیں, آپ دیکھیں ابھی گزری میں جو واقعہ ہوا ہے ایک 10 سالہ بچے کے ساتھ, ابھی آپ دیکھیں موٹر وے پہ کیا ہوا ہے. دیز آر ناٹ امپلسز, دیز آر ناٹ جسٹ امپلسز, دیز آر باربیرک. یہ درندگی ہے, اور اس درندہ جب انسانیت سے آپ گر گئے تو پھر آپ سے انسانی سلوک نہیں کیا جائے گا. دیٹ از دا پوائنٹ. اچھا ڈاکٹر صاحبہ, جس طرح زینب والے واقعے میں ملزم عمران کو سزائے موت تو دے دی گئی تھی, لیکن اگر اس وقت اس کو سرعام پھانسی دی جاتی ہے عوامی مطالبے پہ تو شاید یہ واقعہ جو رونما ہوا ہے یہ نہ ہوگا. میرا یہ خیال ہے, چونکہ جیسے میں ابھی اسلام آباد میں تھی تو وہاں پہ لوگ کہہ رہے تھے کہ ان کو یہی نہیں یقین کہ اس کو واقعی میں پھانسی دی ہے یا نہیں, یا کسی اور کو پھانسی دے دی. یعنی یہ شکوک ہے لوگوں کے دلوں میں, اور شاید جو یہ لوگ اور مزید اس طرح کے واقعات ہو رہے ہیں وہ یہی سمجھ رہے ہیں کہ اصل مجرم جو ہے وہ تو آرام سے دبئی یا کہیں باہر بیٹھا ہوا عیش کر رہا ہے. تو یہ تاثر ختم ہونا چاہیے. یہ جب ہی ہوگا جب مجرم سب اپنی آنکھوں سے دیکھ لیں گے, ٹوٹل اوور آل, گراس روٹ سے لے کے اوپر تک اوور آل. لیکن کہتے یہ ہیں کہ ون مین میکس اے ڈفرینس. اگر اوپر کا صحیح ہو جائے تو سب ٹھیک ہو جاتے ہیں, خود بخود ٹھیک ہو جاتے ہیں. اسی لیے جب اس طرح کے واقعات ہوتے ہیں, اسی لیے حضرت عمر نے کہا تھا نا, عمر رسپانسبل ہے اس بکری کی ڈیتھ کا بھی کہ جو فرات کے کنارے بھی اگر بھوک سے مر جائے, تو عمر رسپانسبل ہے. تو آج مروہ یہاں پہ ہوئی ہے, چیف ایگزیکٹو ہمارے جو ہیں وہ رسپانسبل ہے, وہ استعفیٰ دیں گے, شرم ان کے اس پہ آئے گی, کندھے پہ ان کے ہے سارا. پاسبان ڈیموکریٹک پارٹی کے چیئرمین الطاف شکور کا کہنا تھا کہ ورنہ پھر وہی ہوتا ہے جو مروہ کے ساتھ ہوا, یا وہ جو بچی, وہ ہماری بہن جو فرانس سے آئی تھی اپنے بچوں کے ساتھ کہ میں پاکستان میں اس کی اسلام کی تعلیم اور ماحول میں میرے بچوں کی تربیت ہوگی, وہ فرانس چھوڑ کے پاکستان آئی اور اس کو موٹر وے پہ جب پیٹرول ختم ہوا اور بقیہ واقعہ آپ کو پتا ہے کہ اس کے ساتھ کیا ہوا. لیکن اس دکھ, یہ درد, یہ اس لیے قوم کو سہنے پڑ رہے ہیں کہ جب آج سے 17 سال پہلے قوم کی بیٹی ڈاکٹر عافیہ کو اغوا کیا, جب بیچا امریکہ کو, اس وقت اگر ہم سب میدان میں آ جاتے, ہم آواز بلند کرتے, ہماری اس بہن کے ساتھ ہم کھڑے رہتے, تو آج یہ نہ ہوتا جو ہو رہا ہے. اس کے ذمہ دار ہم بھی ہیں کہ ہم خاموش کیوں تھے. ایک بیٹی, اس کو بیچ دیا جائے چند ڈالروں کے لیے, اور جب احمل کانسی کو بیچا تھا اور کچھ ملین ڈالر دیے تھے اس وقت کے صدر لغاری کو, تو امریکی ایک وکیل نے کہا تھا اپنی حکومت کو کہ تم نے اتنے ڈالر ضائع کیوں کیے, اتنے ملین ڈالر کیوں دیے تم نے. یہ قوم, ان کے حکمراں چند ڈالر کے لیے بک جاتے ہیں, چند ڈالر کے لیے بک جاتے ہیں. عتیق الرحمان محسود کا کہنا تھا کہ بیا هم دا خبره دومره غټه ده چې دا به کله هم موږ پرېږدو, دا خبره به زړوو, دا خبره به هېروو. کما خبره د پښتنو سره روا ده, کما خبره د کونډو پښتنو سره په پورا پاکستان کې ده, او بالخصوص بیا دا خبره چې نن زمونږ کورونو ته هر قسم خلک راننوځي او زمونږ ماشومان هم. محبانی کراچی کے مرکزی جنرل سیکریٹری ندیم انور کا کہنا تھا کہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. مجھے آج اس چیز کا بڑا افسوس ہو رہا ہے کہ اسمبلی میں قانون پاس ہونے کے بعد بھی ہمارے کرتا دھرتا جو ہے وہ اس پر عمل نہیں کر پا رہا ہے, اور اس پہ جب تک کسی کو چوک پہ پھانسی نہیں دی جائے گی یہ اس پہ عمل درآمد جبھی کہلائے گا. اور جب تک اس پہ کسی چوک پہ کسی کو پھانسی نہیں دی جائے گی جب تک یہ معاملہ کبھی رکے گا نہیں, ٹھہرے گا نہیں. کیوں؟ کیونکہ اس وجہ سے کہ ہمارے اسمبلی کے اندر کسی قانون کو پاس کرنے کے بعد اس پہ عمل کرایا جاتا نہیں ہے, اور اس کے بعد ایسا لگتا ہے کہ جیسے جو اسمبلی کے ہمارے کرتا دھرتا ہے انہی کے فیملی کے لوگ ایسا لگتا ہے یہ کر رہے ہیں, جس کی وجہ سے ان کے ہاتھ کانپ رہے ہوتے ہیں کہ یار اس پہ عمل کرائیں گے تو شاید ہماری فیملی کے لوگ اس میں سے فارغ ہونے شروع ہو جائیں گے. مقتولہ بچی مروہ کے والد کا کہنا تھا کہ جی ہم تو یہ مطالبہ کرتے ہیں جو بھی قاتل ہے, جو بھی ہے, ہم تو یہ نہیں کہتے کہ یہ قاتل ہے یا وہ قاتل ہے,
جو وہ قاتل ہے جس نے یہ درندگی حرکت کی ہے اس کو جو ہے نا سخت سے سخت سزا دیا جائے اور ایک عبرت کا نشان بنایا جائے اور ہم کو انصاف دلایا جائے. ہم یہ حکومت سے اپیل کرتے ہیں بس سارے عام پھانسی دینا چاہیے کہ تاکہ عبرت وہ لوگوں کو ایسا کہ جو ہے نا گلو نہ حرکت کوئی بھی نہیں کر سکے. ہم یہ کہنا چاہتے ہیں.